बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। यूएई के एक और जुर्म का पर्दा चाक हो गया है और ये जो जुर्म है मुत्तहदा अरब अमारात ने इस नौइयत के एक से ज़ायद बार जराइम कुछ दिनों में कमिट किए हैं। ये रिपोर्ट से और हक़ाइक़ से पता चल रहा है। जुर्म का ये पर्दा चाक भी सहाफ़ती दुनिया के सबसे बड़े इदारे बीबीसी ने किया है। यूएई के हाथों पर खून है उन 26 कैडेट्स का जो तराबलस की मिलिट्री एकेडमी में निहत्ते कैडेट्स मारे गए थे। मामला क्या है इसके हक़ाइक़ मैं आपके हवाले करता हूँ। मैं स्क्रीनशॉट्स पर इस अहम तरीन रिपोर्ट के हक़ाइक़ आपको दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि एक से ज़ायद बार मुत्तहदा अरब अमारात ने ये क्राइम कमिट किया है और अब इसका जो इन्वेस्टिगेशंस हैं, इंटरनेशनल लेवल की इन्वेस्टिगेशंस, उन इन्वेस्टिगेशंस से पता चल रहा है कि मुत्तहदा अरब अमारात इसके पीछे मुलव्वस है। तराबलस की मिलिट्री एकेडमी पर एक हमला हुआ था। इस हमले में डाइनिंग हॉल में खाना खाते कैडेट्स मारे गए, ज़ख्मी हुए, बड़ी तादाद में मारे गए। ये हमला जो है वो मिसाइल हमला था और इस मिसाइल हमले में जब सारे कैडेट्स वहाँ पर अपने डाइनिंग हॉल में मौजूद थे तब ये हमला किया गया और वो जान से गए थे। जो तस्वीर में इस वक्त आपको दिखा रहा हूँ, उस तस्वीर में आपको मुतम जो डाइनिंग हॉल है उसका बोर्ड नज़र आ रहा है। बाकी चीज़ें जो मेरा सहाफ़ती इदारों में कोड ऑफ कंडक्ट की ट्रेनिंग रही है उसके तहत मैंने ब्लर कर दी हैं, क्योंकि इसमें जहाँ इन कैडेट्स की बिलोंगिंग्स बिखरी हुई नज़र आ रही हैं वहीं बाज़ हिस्सों में खून नज़र आ रहा है। तो ये सहाफ़ती तरबियत है हमारी कि हम ये दिखा नहीं सकते, चैनल्स पे भी नहीं दिखाते, आमतौर पर कोशिश करते हैं और यहाँ पर भी मैं नहीं दिखा रहा आपको। तो ये जो हमला था इसके बारे में सबूत मिल रहा है बाकायदा कि ये मुत्तहदा अरब अमारात की जानिब से किया गया। हालिया दिनों में आपने देखा कि मुत्तहदा अरब अमारात और तुर्की के ताल्लुकात बिगड़े हैं। तुर्की ने कई दफ़ा मुत्तहदा अरब अमारात को वार्न किया है कि वो उसके मामलात में मुदाखलत कर रहा है। न सिर्फ उसकी अपनी सरजमीन पर उसके मामलात में मुदाखलत कर रहा है, उसकी सरजमीन पर दहशत गर्दों की पुश्त पनाही कर रहा है, बल्कि तुर्की के जो खत्ते के दीगर ममालिक से ताल्लुकात अच्छे बुरे जैसे भी हैं उनमें हर जगह मुत्तहदा अरब अमारात अपनी टांग अड़ा रहा है। हुलूसी अकर ने ये रिसेंटली मुत्तहदा अरब अमारात को वार्न किया था कि आप हमारे हर मामले में, और फिर वो बैनुल अक़वामी मामलात जहाँ हम किसी हुकूमत की हिमायत करते हैं या मुखालिफत करते हैं, आप हमारे मुखालिफ आकर कदम उठाते हैं। रिसेंटली TRT वर्ल्ड ने वो लेटर्स शो किए थे। मैंने आपको एक से ज़ायद बार बताया है कि जिन लेटर्स में UAE के तुर्की में सफ़ीर ने अमेरिका से तुर्की की शिकायत की थी। तो ये ताल्लुकात जो हैं बिटर रिलेशंस की जो हिस्ट्री है वो रीसेंट है और इससे पहले भी ये ताल्लुकात तल्ख रहे हैं। इस हमले के हवाले से, जो रीसेंट हमला है जिसकी हम बात कर रहे हैं, इस हमले के हवाले से ये पता चल रहा है कि ये जो मिसाइल था, ये मिसाइल जो है तराबलस की मिलिट्री एकेडमी पर जो फायर किया गया, ये चाइनीज़ ब्लू मिसाइल था और ये एरो 7 मिसाइल है। और ये जो मिसाइल है ये विंग लूंग 2 जो चाइनीज़ ड्रोन है उससे फायर किया गया। ये BBC ने अपनी इन्वेस्टिगेशंस के ज़रिए फाइंड आउट किया है। अब BBC ये बता रहा है कि ये जो चीनी साख्ता विंग लूंग 2 ड्रोन और ये जो मिसाइल हैं, ये मिसाइल इस वक्त किन मुल्कों के ज़ेर इस्तेमाल हैं? ये ज़ेर इस्तेमाल हैं चाइना के, ये ज़ेर इस्तेमाल हैं काज़ाकिस्तान के और ये ज़ेर इस्तेमाल हैं मुत्तहदा अरब अमारात के। तो नैरो डाउन हो गया मामला, मुत्तहदा अरब अमारात के और तुर्की के ताल्लुकात बिगड़े हुए। लेकिन मामला यहीं पर रुका नहीं है कि ये यहाँ नैरो डाउन हो गया और चूँकि तुर्की जो है वो लीबिया में जो हफ्तर की गवर्नमेंट है, जो बागी हुकूमत है एक हिस्से में, और दूसरी तरफ जो है वो अक़वाम मुत्तहदा की रिकग्नाइज्ड गवर्नमेंट है फ़ाइज़ उस-सिराज की, तुर्की उसको सपोर्ट करता है। सिर्फ इतना मामला नहीं है। BBC ने मज़ीद इन्वेस्टिगेशंस और मुख्तलिफ चीज़ें सबूत के तौर पर दी हैं। अभी मैं इस खबर के बाकी जो चीज़ें हैं वो भी आपके हवाले करता हूँ। तो ये जो मिसाइल हमला था, इस मिसाइल हमले के बारे में एक तालिब इल्म जो इसमें ज़ख्मी हुआ उसने बात की BBC से और बताया कि इतना बुरा ये हमला था, इतना शदीद था कि जब हम अपने होश व हवास थोड़े से बहाल हुए, हम में से वो लोग जो कम ज़ख्मी हुए थे और इमदाद के मुंतज़िर थे, जब हमने अपने इर्द गिर्द देखा तो हमें अपने साथियों के जिस्म जो है वो टुकड़ों में नज़र आए हैं।
یہ حملہ اتنا برا تھا۔ تحقیقات میں یہ پتہ چل رہا ہے، بی بی سی بتاتا ہے کہ جو چائنیز میزائل ہے ایرو 7 اس کے ٹکڑے وہاں ملے ہیں، شارپنرز ملے ہیں۔ اقوام متحدہ کی تحقیقات کیا بتاتی ہیں؟ اقوام متحدہ کی تحقیقات یہ بتاتی ہیں کہ ونگ لونگ 2 جو ہے یہ صرف اس سے فائر کیا جا سکتا ہے ایرو 7، اور یہ ونگ لونگ 2 جو ہے یہ یو اے ای نے استعمال کیا۔ 2019 میں بھی متحدہ عرب امارات پر الزام لگا تھا کہ وہ لیبیا کے ان معاملات میں، جو لیبیا میں باغی حکومت ہے، باغی جو فوج ہے خلیفہ حفتر کی، اس کی سپورٹ کرتا رہا ہے، اس کو وہ مالی مدد بھی دیتا رہا ہے، اس کو وہ عسکری مدد بھی دیتا رہا ہے، اور جو اس کے مخالفین ہیں ان کی جو حفتر کی مدد ہے ان کے خلاف وہ بھی کرتا رہا ہے۔ 2017 میں بی بی سی بتاتا ہے کہ اقوام متحدہ کی یہ فائنڈنگز ہیں، بی بی سی کی فائنڈنگز ہیں، 2017 کی آرمز رجسٹری سے پتہ چلتا ہے کہ 15 ونگ لونگ 2 چائنیز ڈرون اور 350 ایرو 7 میزائل جو ہیں وہ خریدے گئے یو اے ای کی جانب سے۔ اب آپ دیکھیے کہ اس وقت بھی جو ترکی کے تعلقات گریس سے بگڑے ہیں، جن میں یہ جو انرجی فائنڈ کا معاملہ ہے اور ان ذخائر پر دونوں اپنا دعویٰ کر رہے ہیں، اس میں مصر بھی جا کر کھڑا ہو گیا۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یو اے ای نے اپنے جہاز بھیج دیے وہاں جہاں فرانس کھڑا تھا، جہاں گریس کھڑا تھا، جہاں یورپی یونین کی دیگر اقوام کھڑی تھیں، جہاں مصر بھی جا کے مل گیا، وہیں جا کر اپنے جہاز بھی بھیج دیے تھے یو اے ای نے اس ڈرل میں حصہ لینے کے لیے جس کے ذریعے ترکی کو دھمکانے کی کوششیں ہو رہی تھیں۔ تو یہ جو ہے پہلے بھی کرتے رہے۔ مصر نے یو اے ای کو اپنی ایئر بیس کے استعمال کی اجازت ایک عرصے سے دے رکھی ہے، اور یو اے ای جو ہے وہ مصر کی ایئر بیس استعمال کر رہا ہے۔ اب یہ جو ایئر بیس ہے یہ لیبیا کی سرحد کے بہت قریب ہے، اور یہ جو میزائل ہے اقوام متحدہ بتاتی ہے کہ اس میزائل کے بارے میں شروع میں یہ کہا گیا کہ یہ شاید لوکلی کوئی کیا گیا حملہ تھا، جو لیبیا میں وہیں پر موجود کچھ افراد نے حملہ کیا ہے، کسی راکٹ کی طرح کم فاصلے سے مارا گیا، لیکن ایسا نہیں تھا۔ بی بی سی سیٹلائٹ امیجز کے حوالے سے یہ بھی بتا رہا ہے کہ اس علاقے میں، مصر کے اس علاقے میں ایسے طیارے دیکھے گئے ہیں جن کے پروں پر، جن کی باڈی پر موجود پینٹ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کم از کم یہ مصری طیارے نہیں ہیں، اور یہاں یو اے ای کو مصر اپنی سرحد کے، اپنی ایئر بیس کے استعمال کی اجازت دے رہا ہے۔ سیٹلائٹ امیجز کی مدد سے ہی برٹش براڈ کاسٹنگ کارپوریشن نے یہ بھی کہا ہے کہ طیارے بالکل ان طیاروں کے جیسے ہیں جیسے جولائی 2019 میں استعمال ہوئے تھے، اور تب بھی حملہ کر کے 50 سے زائد لوگ مار دیے گئے تھے۔ لیبیا میں جو فائز السراج کی حکومت ہے، فائز السراج کی حکومت بھی مسلسل متحدہ عرب امارات پر یہ الزام لگاتی رہی ہے کہ متحدہ عرب امارات اس کے معاملات میں مداخلت کرتا ہے، متحدہ عرب امارات اس کی سرزمین پر جو باغی ہیں ان کی معاونت کرتا ہے، اور متحدہ عرب امارات اس کے بین الاقوامی اداروں سے معاملات میں ٹانگ اڑاتا ہے۔ یو اے ای نے بڑا انویسٹ کیا ہے، خلیفہ حفتر کی گورنمنٹ جو ہے آرمز امبارگو ہے، اس ہتھیاروں کی پابندی کے باوجود بھی وہ کوشش کر رہی ہے کہ اس کو ہتھیار میسر آئیں۔ یو اے ای نے یہ کوشش جو ہے یہ پوری کی ہے، اور یو اے ای نے وہاں ہتھیار پہنچائے ہیں، یہ ترکی کا الزام ہمیشہ سے رہا ہے۔ ہیومن رائٹس واچ کی جو تنظیم ہے اس نے 18 نومبر 2019 کو یہ کہا تھا کہ ایک اور حملہ ہوا تھا ترپلی میں، اور اس حملے میں بھی 8 افراد مارے گئے تھے۔ اس حملے کا الزام بھی متحدہ عرب امارات کی حکومت پر لگا تھا۔ تو متحدہ عرب امارات کی حکومت پر اب جو الزام ہے یہ الزام بہت زیادہ سیریس نیچر کا ہے، اور اس الزام میں ان 26 نہتے کیڈٹس کا جو کھانا کھا رہے تھے ان کی موت کا ذمہ دار متحدہ عرب امارات کو قرار دیا گیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے حوالے سے میں نے آپ کو ریسنٹلی بتایا، ایران سے جیسے ہی ڈیل ہوئی اسرائیل کے ساتھ، تو ایران کی جانب سے وارننگ دی گئی، ایران کی جانب سے اس پر تحفظات ظاہر کیے گئے، اور اس کے بعد ایران کے ناظم الامور کو بلا کر احتجاج کیا گیا۔ پھر اس کے بعد یو اے ای کے سیکیورٹی گارڈز نے، جو کوسٹ گارڈز تھے، انہوں نے فائرنگ کی، اور فائرنگ کر کے انہوں نے ایران کے جو ملاح تھے وہ مار دیے۔ ایران نے ایک کشتی قبضے میں لے لی تھی، اس کے عملے کو جو ہے اپنی تحویل میں لے لیا تھا، اور پھر اس کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات بگڑ گئے۔ آپ دیکھیے کہ جو عرب بلاک ہے، عرب ملکوں کا جو اتحاد ہے، اس اتحاد میں یو اے ای نے اپنا سارا ویٹ سعودی عرب کے اس اتحاد کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ وہاں ڈال رکھا ہے، اور جہاں ترکی ہے، ترکی اس کے مخالف اس تمام گروپ میں آپ کو نظر آتا ہے، اور یہ ممالک مسلسل باہم محاذ آرائی کی کیفیت میں ہیں، اور یہ کیفیت بڑھی ہے۔ کل بھی جب میں نے آپ سے تھمبنیل میں لکھ کے کہا تھا امت مسلمہ کی غیرت جاگ گئی، تو یہ ایک سوال تھا
اور میں نے آپ کو ویڈیو میں بتایا تھا کہ یہ یا تو ہو گیا ہے یا پھر یہ کچھ وقت کے لیے رکے ہیں، یہ ٹائم گین کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے، اور اب بھی جو ثبوت سامنے آ رہے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ یہ ہمیشہ اسی طرح سے متحد تو کبھی ہوئے ہی نہیں، لیکن باہم دست و گریباں ہونے کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کا خون بہانے کے لیے آگے بڑھے ہیں، اور یہ اتحاد جو ہے یہ نفاق کی بنیاد پر ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویلاگ۔